الفدا فاطمة، الفدا فاطمة. خائب بابا کے جو گزری وہ مصیبت سن لو، یا علی فاطمہ زہرا کی وصیت سن لو، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی. اور دانے شب میں میری میت اٹھانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی. پسلیاں توڑی گئی کیسے یہ بتلا ہوں گی میں، حشر کے میدان میں بھی اس حال میں سے سہارا یا علی. وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی ہی نہیں، اب میں سیدھے ہاتھ سے تسبیح پڑھ سکتی نہیں، ایسا کنفذ سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا، آپ کے رخسار پر یہ نیل ہے کیسا پڑا، ارے میں نے کھایا ہے تماچا مت بتانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی، تازیانے کی اذیت کا اٹھانا ایک طرف، وہ تماچے قتل محسن در جلانا ایک طرف، سب سے مشکل سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. جب میری تلقین پڑھنا یاد کر لینا ذرا، در کے گرنے سے میرا بازو بھی ہے یا علی،
رہی ہے تم سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی، چاہے آ جائے قیامت مجھ سے یہ وعدہ کرو، جب تلک مولا میرے شبیر کی مرضی نہ ہو اور تب تلک میرا جنازہ مت اٹھانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا